अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन किराम, इमरान खान साहब की रिहाई जो है वो एक खौफ बन गया है और किस तरह आज भी जो है वो दौड़ें लगी हैं FIA की। इस सारी सूरत हाल आपके सामने रखनी है और इमरान खान की तोशाखाना केस में रिहाई जो है वो एक दिन की दूरी के ऊपर है। तोशाखाना केस से इमरान खान साहब को जो है वो रिलीफ मिल जाएगा, लेकिन ये खाम ख्याली है कि इमरान खान साहब कल रिहा होकर अपने कारकुनान में आ जाएंगे। कैसे, वो भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन इसके साथ साथ नाज़रीन इकराम, एक कैदी नंबर 804 जो आपको पता है कि इमरान खान साहब अटक जेल में है, उनके हवाले से रिपोर्ट जो है वो सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गई है, जिसमें इमरान खान साहब के रहन सहन और उनके साथ किस तरह का सलूक किया जा रहा है वो तमाम चीज़ें उस रिपोर्ट के अंदर मेंशन है। और वो रिपोर्ट भी जो है वो किस तरह किसने बनाई है वो भी आपके सामने चीज़ें रखनी है। सबसे पहले नाज़रीन इकराम जो है वो सबसे पहले इमरान खान साहब के फैसले के ऊपर आ जाते हैं। आज जो है वो जो इलेक्शन कमीशन के वकील अमजद परवेज साहब, उन्होंने पूरी कोशिश की कि इस मामले को जितना डिले किया जा सके जो है वो उसको किया जाए। आज उन्होंने बड़े हिले बहाने भी किए। आज उन्होंने अपनी मेडिसिन का एक वक्फा भी किया। आपको पता है कल वो पेश नहीं हुए थे, लास्ट समात पे वो पेश नहीं हुए थे कि जनाब मुझे जो बुखार है, मैं तबीयत ठीक नहीं है, तबीयत जो है वो नासाज है। तो आज उन्होंने एक अपनी मेडिसिन का 15 से 20 मिनट का वक्फा भी किया कि मैंने जी मेडिसिन लेनी है। तो नाज़रीन काम जो फैसला आज नहीं हो सका, फैसला कल 11:30 बजे जो है वो अब सुनाया जाएगा और कल 11:30 बजे चला गया। आज जो लतीफ़ खोसा साहब हैं वो बार बार कहते रहे कि वकील साहब कभी रियासत को फरीक नहीं बनाया गया, कभी वो इंडिया के राहुल गांधी की मिसालें देते थे। इस तरह के मामलात करके उन्होंने काफ़ी केस को लटकाने की कोशिश की, लेकिन लतीफ़ खोसा साहब बाजिद रहे और एक जानिब तो इशारा भी दिया चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने कि उम्मीद है कि आज तो सज़ा मौतली का जो दरख्वास्त उसके ऊपर जो है वो फैसला हो जाएगा। आज उन्होंने ये एक इशारा भी दिया, इंदिया भी दिया। लेकिन जो वकील लतीफ़ खोसा साहब हैं वो इसरार करते रहे कि हमें आज ही फैसला चाहिए, जितनी देर बैठाना है बिठा लें, लेकिन फ़ैसला आज ही होना चाहिए। लेकिन बिल आखिर ये फ़ैसला जब दलाइल मुकम्मल हो गए अमजद परवेज़ के, तो उसके बाद जो है वो अब फैसला जो कल 11:30 बजे जो है वो इस मामले में सुनाया जाएगा। दूसरी जानिब नाज़रीन काम, जो ईमान मज़ारी साहिबा हैं, आपको पता है कि वो भी बगावत के केस में अंदर हैं, अली वज़ीर हैं। तो आज उनकी जब जेल से रिहाई हुई तो उनको दोबारा जो है वो गिरफ़्तार कर लिया गया ईमान मज़ारी को, और उसकी तफसीलात भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। नाज़रीन काम, इस्लामाबाद की अदालत ने बगावत और इश्तियाल अंगेज़ी के केस में आज ईमान मज़ारी की दरख्वास्त मंजूर की थी, जिसके बाद उन्हें अडाला जेल से रिहा कर दिया गया। ईमान मज़ारी की अडाला जेल से रिहाई के वक्त इस्लामाबाद पुलिस जेल के बाहर मौजूद थी, जहां से पुलिस ने उनको फिर गिरफ्तार कर लिया और इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से फौरी तौर पर ईमान मज़ारी की गिरफ्तारी की वजह नहीं बताई गई। ताहम जेल से बाहर आते ही पुलिस इन्हें लेकर रवाना हो गई। ज़राए का कहना है कि ईमान मज़ारी को थाना बाराकू में दर्ज मुकदमात में गिरफ्तार किया गया है। ये नाज़रीन का इस हवाले से जो है वो थाना बाराकू में उनके लिए एक और मुकदमा दर्ज है, लेकिन कुछ वजूहात जो उनके हवाले से नहीं बताई गई। नाज़रीन का इमरान खान साहब की जो है वो जहाँ तक हमने बात की कि फ़ैसला कल है, मैं बात कर रहा था, ये चीज़ें मैं थोड़ी क्लियर कर दूं कि इमरान खान साहब अगर कल रिहा होते हैं, उनको तोशाखाना केस में कल फैसला सुना दिया जाता है कि उनको जनाब जो है उनकी ज़मानत हो गई है और उनको रिहा किया जाता है, तो आज खौफ की लहरें दौड़ गई। उधर समात चल रही थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, तो FIA जो है वो अटक जेल के अंदर जो है वो साइफर केस के अंदर इमरान खान साहब को गिरफ्तार करने के लिए पहुंच गई। इस कदर जो है वो इमरान खान साहब की रिहाई का खौफ तारी है, और इसीलिए मैं कह रहा था कि इमरान खान साहब के रिहा होने के बाद भी, तोशाखाना केस में रिलीफ मिलने के बाद भी इमरान खान साहब जो है वो अपने जो कारकुनान हैं उनके अंदर नहीं आ सकेंगे, क्योंकि इमरान खान साहब की रिहाई का खौफ ही इतना है। और आपको पता है कितने केसेस हैं। आज गो के एक और जो क्वेटा में उनका केस है, उनमें वो केस खारिज कर दिया गया है। वो एक खुशखबरी है। आपको पता है उस वक्त इमरान खान साहब जमान पार्क थे जब वो केस बनाया गया। तो ये नाज़रीन काम इस हवाले से सूरत हाल है। दूसरी जानिब अब रिपोर्ट आपके सामने मैं ये रख देता हूँ। शाह महमूद कुरैशी की जो गिरफ्तारी, जो थंबनेल भी मैंने लिखा कि शाह महमूद कुरैशी की गिरफ्तारी जो है वो ड्रामा है। शाह महमूद कुरैशी को नाज़रीन करम आपने देखा होगा और आपने उनको भी देखना है। उमर सरफराज चीमा साहब को किस हालत में उनको लाया जाता था, परवेज़ इलाही को किस हालत में जो है वो लाया जाता था, और शाह महमूद कुरैशी को भी आपने देखना है, मवासना करना है।
کہ شاہ محمود قریشی کے قمیض کے اوپر وٹ نہیں پڑا ہوتا. بڑے فریش ہوتے ہیں، بڑے فریش ہوتے ہیں، حالانکہ سائفر کے زیادہ بھاری کیس ہے اور بڑے فریش ہوتے ہیں. اور اس کے اوپر جو ہے وہ ہارون الرشید صاحب انہوں نے جو ہے وہ یہ دعویٰ کیا ہے، میں نے نہیں یہ دعویٰ کیا، ان کا کہنا ہے کہ شاہ محمود قریشی کی جو گرفتاری ہے یہ مجھے ڈرامہ لگتی ہے. اور یہ کسی حد تک اگر میں اس کے اوپر تجزیہ بھی دوں تو ناظرین کرام یہ چیزیں اس طرح ہیں کہ شاہ محمود قریشی کو جو ہے کہہ لیں کہ جب باہر آئے یا وہ اگر باہر رہتے ہیں تو ان کے اگر وہ عمران خان صاحب کے حق کے لیے کہہ لیں کہ ایک جاندار آواز نہیں اٹھاتے تو پھر بھی ان کے اوپر انگلیاں اٹھتی ہیں. تو اس سے بھی محفوظ رہا جا سکتا ہے عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے احتجاج اور عوام کو باہر نکالنا اور عوام کو انگیج کرنا اس سارے معاملے میں. تو اس سے دور رہنے کے لیے بھی شاہ محمود قریشی کو کہا گیا ہوگا کہ جناب آپ ذرا آ جائیں، آرام سے بیٹھیں، بجائے اس کے کہ آپ کی اور جو ریپوٹیشن ہے وہ ڈاؤن ہو. اب آتے ہیں ناظرین کرام اس رپورٹ کی جانب. جو رپورٹ آئی ہے سپریم کورٹ پہنچی ہے اور عمران خان صاحب کو وہاں پہ جو ہے وہ اچھی خاصی جو ہے وہ ان کی تواضع بھی جو ہے وہ کس طرح کی جا رہی ہے. لیکن قیدی نمبر 804 کو زیادہ تر دال روٹی دی جا رہی ہے. ابھی آپ کے سامنے تفصیلات رکھ دیتے ہیں. ناظرین کرام جو رپورٹ ہے وہ 6 صفحات پر مشتمل ہے اور ملزم کے ساتھ والے بیرکس کے بلاکس جو خالی کرا دیے گئے ہیں اور ملزم کو پنجاب حکومت کے احکامات پر بہترین جیل سہولیات فراہم کی گئی ہیں اور ملزم کو جس سیل میں رکھا گیا ہے اس کی مرمت کی گئی ہے. سیل کا فرش جو ہے وہ سیمنٹ کا ہے، ایک پنکھا لگا ہوا ہے. 18 اگست کو سیل کے واش روم کی مرمت کر کے جو ہے وہ اس میں اس کی دیوار کو جو ہے مزید 5 فٹ اونچا کر دیا گیا. اور اس کے علاوہ ناظرین کرام واش روم کے اندر پوٹا کمپنی کا کمبورڈ اور مسلم شاور اور ٹیشو سٹینڈ لگائے گئے ہیں اور واش روم کے باہر واش جو بیشن ہوتا ہے وہ لگایا گیا ہے تاکہ ملزم وضو کر سکے. ملزم کا سیل بیک سائڈ سے ہوا کے لیے کھلا ہوا ہے. سیل کے اس ایریا میں ملزم واک کر سکتے ہیں. اس کے بعد ناظرین کرام انہوں نے کہا کہ ملزم کو سیل میں ایک میٹرس، 4 تکیے، ٹیبل، کرسی، جائے نماز اور ایئر کولر کی سہولت بھی دی گئی ہے. ایئر کولر بھی ہے جناب عمران خان صاحب کو. اچھا، ملزم کو قرآن پاک انگریزی ترجمے کے ساتھ جو ہے وہ دیا گیا. اچھا، یہ میں آپ کو کلیئر کر دوں کہ آپ سوچتے ہوں گے کہ جب بھی آتا ہے ذکر کہ عمران خان صاحب کو انگریزی ترجمے والا قرآن جو ہے وہ دیا گیا. عمران خان صاحب کو قرآن پڑھنا نہیں آتا بائی دا وے، اس لیے وہ انگریزی ترجمہ والا قرآن جو ہے وہ رکھتے ہیں. ناظرین کرام اس کے بعد مزید 25 کتابیں پڑھنے کے لیے دی گئی. ملزم کو 21 انچ LED جو ہے وہ ٹی وی کی سہولت فراہم کی گئی ہے اور ملزم کے سیل کی صفائی کے لیے 2 سینیٹری ورکرز کی سہولت دی گئی. اٹک جیل میں جو سیکورٹی کو مضبوط بنانے کے لیے دیگر جیلوں کے جو ہے وہ 53 افسران کو تعینات کیا گیا. 4 ASP رینک کے پولیس افسران 3 شفٹوں میں ڈیوٹی سر انجام دیتے ہیں. ملزم اور سٹاف کی موومنٹ چیک کرنے کے لیے 3 کیمرے نصب کیے گئے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین کرام لنچ میں اب دیکھیے گا ان کو کیا کیا کھانے کے لیے دیا جا رہا ہے. لنچ میں پیر کو سبزی، روٹی، سلاد اور دہی دیا جاتا ہے. منگل کو دال چنے، بدھ کو دال ماش، جمعرات کو دال، جمعے کو سبزی، ہفتے کو اور اتوار کو بھی دال دی جاتی ہے. رپورٹ میں جو ہے وہ ڈنر میں کیا دیا جاتا ہے، اس میں دال چاول ہے، دہی ہے، سلاد ہے. اور ملزم کی ڈیمانڈ پر جو ہے ہفتے میں 2 بار دیسی مرغی اور 1 بار چھوٹا گوشت دیسی گھی میں، مطلب دیسی مرغی دیسی گھی میں اور چھوٹا گوشت دیسی گھی میں جناب تیار کر کے فراہم کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ موسمی پھل بھی فراہم کیے جاتے ہیں عمران خان صاحب کو. اچھا، یہ جو رپورٹ ہے نا اس کے اوپر بھی اعتراض کیے جا رہے ہیں. یہ رپورٹ جو ہے وہ جناب میری کہا جا رہا ہے کہ یہ کہہ لیں کہ کسی شاعر ٹائپ بندے نے بنائی ہے، کیونکہ وہ جتنا ان کا 8 فٹ یا 8 فٹ کا جو چوڑا ہے اس میں اتنی چیزیں جو ہے وہ نہیں آ سکتی جو میں نے آپ کو وہ اتنی چیزیں گنائی. اس کے بعد انہوں نے اور بھی چیزیں ہیں کہ ڈیوٹی دینے والے سٹاف کو 2 وائرلیس فون دیے گئے ہیں فیملی کے لیے منگل دن 2 بجے، جبکہ وکلا کے لیے جمعرات کا دن ملاقات کے لیے مقرر ہے. ملاقاتوں کے دوران سخت سیکورٹی کے انتظامات کیے جاتے ہیں. اس وقت اٹک جیل میں 982 قیدی ہیں. چیئرمین PTI سے ان کے وکیل نعیم حیدر پنجوتا، اہلیہ بشرا بی بی، عمران نیازی اور عمیر خان نیازی اور بابر اوان اور لطیف خوسا ملاقاتیں کر چکے ہیں. چیئرمین PTI کی طبی مطلب ان کی صحت کی اور ان کی جو صحت کے چیک اپ کے لیے جو ہے وہ 5 ڈاکٹرز کا پینل ہر وقت موجود ہوتا ہے. چیئرمین PTI کو ڈائٹ فوڈ ان کی مشاورت سے دیا جاتا ہے. چیئرمین PTI کو پیر سے اتوار تک ان کو ناشتے میں بریڈ، آملیٹ، دہی اور چائے دی جاتی ہے. لنچ میں پیر کو سبزی، یہ ساری چیزیں میں آپ کو بتا چکا ہوں. تو ناظرین کرام یہ اس حوالے سے جو ہے وہ کچھ اہم چیزیں تھیں جو رپورٹ آج سپریم کورٹ میں پیش کی گئی کہ عمران خان صاحب کو یہ سہولیات دی جا رہی ہیں، یہ
جیل مینیو کے مطابق ان کو یہ چیزیں پرووائڈ کی جا رہی ہیں. زیادہ تر ان کو دال روٹی جو ہے وہ کھلائی جا رہی ہے عمران خان صاحب کو. تو یہ ناظرین کا اس حوالے سے اپڈیٹس. اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.